الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین کیسے ہیں آپ میں ہوں ڈاکٹر مہنور اور حسینہ بیوٹی ٹپس میں آپ کو ویلکم کرتی ہوں پلیز ناظرین میری حوصلہ افزائی کے لیے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیا کریں اور میری ویڈیوز کو دوسروں تک ضرور شیئر کر دیا کریں آپ کی اس حوصلہ افزائی سے مجھے بھی بہت زیادہ حوصلہ ملتا ہے اور میری نئی نئی ویڈیو جو ہیں وہ آپ دیکھ سکتے ہیں اگر آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیتے ہیں تو